بسم الله الرحمن الرحيم من اختلط فامتنع او منع عن التحديث واما من اختلط فامتنع عن التحديث فمثل هذا يقبل حديثه مطلقا لامتناعه عن التحديث زمن اختلاطه ومن هذا الصنف سعيد بن عبد العزيز التنوخي قال أبو مسهر كان سعيد بن عبد العزيز قد اختلط قبل موته وكان يعرض عليه قبل أن يموت وكان يقول لا أجيزها ومنهم من حجبه أولاده عند اختلاطه ومنعوه من التحديث كجرير بن حازم قال عبد الرحمن بن مهدي جرير بن حازم اختلط وكان له أولاد أصحاب حديث وكان له أولاد أصحاب حديث فلما خشوا فلما خشوا ذلك منه حجبوه فلم يسمع منه أحد في اختلاطه شيئا اختلاط كبيان جلها ہے الکلام علی الاختلاط کا عنوان باندھا تھا اور گزشتہ سبق میں یہ بتا دیا تھا کہ اختلاط کی چند شکلیں ہیں. ایک شکل یہ بتایا کہ آدمی 60 سال تک ٹھیک ٹھاک بیان کیا, بوڑھا ہو گیا تو اس کی وجہ سے اب 60 سال کے بعد اس سے باتیں صحیح نہیں آ رہی ہیں, خطا ہو جا رہی ہیں. عطا ابن صاحب حسین ابن عبد الرحمن ان سے ایسے ہی ہوتا تھا, ایک شکل یہ. دوسری شکل یہ ہے کہ 60 سال تک ٹھیک ٹھاک بیان کیا لیکن کتابوں سے دیکھ کر کے احتیاط کے ساتھ وہ حدیث بیان کرتے تھے, لیکن کتابیں جل گئیں یا کتابیں چوری ہو گئیں اور 60 سال کے بعد اب کتابیں ہیں نہیں, احتیاطاً وہ کتاب دیکھ کر بیان کرتے تھے, اب کتاب ہے نہیں تو بھول جا رہے ہیں, اختلاط ہو جا رہا ہے. اب یہ اختلاط جو ہو جا رہا ہے تو اس اختلاط کی وجہ سے اب وہ کیا ہو جائیں گے, ضعیف ہو جائیں گے. عبداللہ ابن لہیعہ کا نام ہے اور اسی میں سے بتایا کہ 60-70 سال تک صحیح صحیح بیان کر رہے تھے, اس کے بعد بینائی چلی گئی. اب بینائی چلی گئی تو دوسرے لوگ پڑھ کر کے ان کو بتاتے ہیں تو جو وہ بتاتے وہی یہ بیان کرنے لگتے ہیں, اس میں باطل بھی ضعیف اور موضوع بھی بتاتے رہتے ہیں. فَيَتَلَقَّنُهَا مِنْهَا الْبَاطِلَ وَالْمَوْضُوعَ جیسے ہشام, عبد الرزاق, علی ابن مسہر, اسی طرح قاضی بنا دیے گئے. پہلے تو حدیثیں پڑھتے پڑھاتے تھے, مطالعہ کرتے تھے, وہی اوڑھنا بچھونا تھا, لیکن قاضی بنا دیے گئے تو اس کی مصروفیات چیف جسٹس کی الگ الگ ہوتی ہے, دوسری ہوتی ہے, جیسے حفص ابن غیاث نخعی. تو یہ چار شکلیں بتایا, چار پانچ شکلیں جس میں اختلاط ہوتا تھا. اب اس کے بعد یہ بتایا کہ اختلاط کے درجے ہیں. ایک درجہ ہے کہ اختلاط خفیف ہو اور دوسرا درجہ ہے کہ اختلاط شدید ہو. تو اختلاط اگر شدید ہے, بہت زیادہ ہے, تب تو ان کی حدیث قبول نہیں کی جائے گی, اور اختلاط خفیف ہے تو حدیث قبول کی جائے گی. اتنا بتانے کے بعد مضمون ہے من اختلاط فامتنع, جس سے اختلاط ہونے لگا تو وہ حدیث پڑھانے سے رک گیا. جب سے اختلاط ہوا استعفیٰ دے دیا شیخ الحدیث کے عہدے سے, اب نہیں پڑھانا. تو اب یہ ادھر 2-3 سال سے جو دورے سے فارغ ہو رہے ہیں
तो वो उनको उन्होंने पढ़ाए नहीं, दूसरे लोग पढ़ाए हैं, इनसे कोई हदीस आई ही नहीं। और जो दो तीन साल पहले पढ़ के फारिग हो गए, उस वक्त इख्तलात होता नहीं, हुआ नहीं था, तो जो लोग पढ़े हुए हैं तीन साल पहले, वो जहाँ भी बयान करेंगे तो वो सब का सब क्या रहेगा, ठेठ प्योर बगैर इख्तलात के रहेगा। तो इसीलिए क्या है, इसीलिए उनके बारे में बता रहे हैं, अम्मा मन इख्तलात फमतना अन तहदीफी औ मुनिया अन तहदीफी, या इख्तलात हो गया तो दूसरे लोगों ने उनको समझा करके कि देखिए अब अमानतदारी सही से नहीं हो पाएगी, अमानत अदा नहीं हो पाएगी, तो अब जो है आप इस्तीफा दे दीजिए, आपकी जगह पे दूसरे पढ़ाएंगे, बकिया ये कि आपका दूसरा काम है चलता रहेगा, तनख्वाह जारी रहेगी। मुनियान तहदीफी, तो अब जाहिर सी बात है कि एक साल गुजरा, दो साल गुजरा, तीन साल गुजरा, इधर जब से इख्तलात हुआ उन्होंने कुछ पढ़ाया ही नहीं, तो कोई हदीस उनसे निकली ही नहीं इस ज़माने में, और जो कुछ उनके शागिर्दों के ज़रिए फैल चुकी है वो सब क्या है, प्योर है, ठीक ठाक है। तो उसका मज़मून बयान करने जा रहे हैं, वअम्मा मन इख्तलाता, बहरहाल जिससे इख्तलात हुआ, फमतना अन तहदीफी, तो वो हदीस बयान करने से रुक गया, बाज रहा, मिसलु हाज़ा युक़बलु हदीसुहु मुतलक़न, तो ऐसे मुहद्दिसीन की हदीस मुतलक़न कबूल की जाएगी। जाहिर सी बात है कि इसमें कोई जो है ख़राबी तो है नहीं, इस जो इन्होंने इख्तलात के ज़माने में कुछ बयान ही नहीं किया और पहले सिक़ा हाफिज मुतक़िन सब हैं, तो इनकी हदीस कबूल की जाएगी कि मतलब है कि जो बयान किया वो तो सब प्योर है। अभी बयान करते तब ये बात आती कि इसमें मिल गया होगा, मखलूत हो गई होंगी हदीसें, फिर मज़ईफ हो जाएंगे, इनकी हदीसें कबूल ना करो, तहकीक करो, पहले ज़माने के बयान किया, दूसरे ज़माने के बयान किया, तो इस ऐसा कुछ मसला है ही नहीं, इसलिए फमितलु हाज़ा युक़बलु हदीसुहु मुतलक़न, तो इस जैसे मुहद्दिस की हदीस मुतलक़न कबूल की जाएगी। दलील वही है, लिम्तिनाइही अन तहदीसी, इसलिए कि वो रुक गए हैं हदीस बयान करने से, ज़माना इख्तलात ही, अपने इख्तलात के ज़माने में, अपने इख्तलात के ज़माने में जो वो रुक गए, तो कोई जो है गड़बड़ हदीस, ख़ता पर मबनी हदीस आई ही नहीं। उमिन हादा सिन्फी, और इस किस्म में से सईद इब्न अब्दुल अज़ीज़ तन्नुखी, सईद इब्न अब्दुल अज़ीज़ तन्नुखी हैं कि इन्होंने क्या किया था, इख्तलात होने लगा तो उन्होंने झट से एक कागज़ पर इस्तीफ़ा लिखा कि आप ज़िम्मेदारों को मैं इतला देता हूँ कि मैं आज से नहीं पढ़ाऊँगा, हो गया। तो सईद इब्न अब्दुल अज़ीज़ को उनके ओहदे से हटा करके दूसरे को रख दिया गया, तो अब इनकी हदीसें प्योर की प्योर रहीं, इनका मकाम और इनकी सकाहत मजरूह नहीं हुई। قال अबू मिसहरिन, अबू मिसहर कहते हैं, قال سعيد بن عبد العزيز قد اختلط قبل موته, سعيد بن عبد العزيز अपनी मौत से पेशतर خلط करते थे, اختلاط हो जाता था उनसे, وقال يعرض عليه قبل ان يموت, मौत से पेशतर उनके सामने हदीसें पेश की जाती थी, वो कहने यकूल, वो कह देते ला उजीज़ुहा, मैं इसकी इजाज़त नहीं दूंगा, अब मैं इख्तलात करता हूँ कुछ नहीं, फिर बोलते ही नहीं थे ला उजीज़ुहा, लिहाजा पहले की हदीस ही मोतबर रहेगी, अभी नहीं, मैं अपने आप को इजाज़त नहीं दूंगा कि कुछ बोलूँ इस वक्त। وَمِنْهُمْ مَنْ حَجَبَهُ أَوْلَادُهُ عِنْدَ اِخْتِلَاطِهِ, और उनमें से बाद मुहद्दिसीन ऐसे हैं जिनको रोक दिया उनके बच्चों ने उनके इख्तलात के वक्त, बच्चों ने कहा कि अब्बा अब आप जो है ना पढ़ाए, बहुत पढ़ाया, सब आपके नाम आमाल में ज़खीरा है, हम लोग ज़खीरा हैं, बस आप रुक जाइए, समझाया। وَمَنَعُوهُ مِنَ التَّحْدِيثِ, और उनको हदीस बयान करने से रोक दिया, कजरीर इब्न हाजिम, इसकी मिसाल दिया है जरीर इब्न हाजिम, तो ऐसे हैं औलाद औलादे
जिस्मानी भी हो सकती है और औलादी रूहानी भी हो सकती है। मान लिया औलाद ना हो जिस्मानी तो रूहानी औलाद भी मुराद हो सकती है। कि उन लोगों ने शागिर्दों ने आके बताया कि हज़रत अब आपके लिए बेहतर यही है। बकिया माश वगैरह का जो नज़म है वो हम देख लेते हैं, आपको उसका कोई टेंशन नहीं। बकिया मना वाली तहदीसी तहदीस से उन्होंने मना कर दिया। जैसे कि जरिए इब्न हाजिम قال عبد الرحمن ابن مهدي عبد الرحمن ابن مهدي कहते हैं जरीर ابن حازم اختلط جرير ابن حازم سے اختلاط پیش آیا جرير ابن حازم سے اختلاط پیش آیا عبد الرحمن ابن مهدي کا قول نقل کر کے اپنے اس قول کو اپنی اس بات کو مؤید کر رہے ہیں مضبوط کر رہے ہیں جرير ابن حازم اختلط جریر ابن حازم سے اختلاط ہوتا تھا وکان له اولاد ان کے بچے تھے ان کی اولاد تھی اصحاب حدیث جو محدثین تھے وہ بھی پڑھتے تھے پڑھاتے تھے حدیثیں فلما خشوا جب ان کی اولاد کو خطرہ ہوا ذالک منہ اپنے والد سے اختلاط کا خطرہ ہوا فلما خشوا ذلك فلما خشوا ذلك الاختلاط منه اي من جرير بن حازم جرير بن حازم سے حجبوه اي حجب اولاده حجب اولاده جريرا حجبوه تو انہوں نے اپنے والد جرير بن حازم کو روک دیا فلم يسمع منه احد تو جریر ابن حازم سے کسی بھی شخص نے کسی بھی حدیث پڑھنے والے نے کوئی حدیث نہیں سنی فی اختلاط ہی ان کے اختلاط کے زمانے میں فی اختلاط ہی اے فی زمن اختلاط ہی ان کے اختلاط کے زمانے میں شیئن یہ حدیثن سمعن شیئن کچھ بھی نہیں سنا مفعول مطلق ہے یہ ان کا قول جو ہے الجرح والتعدیل لابن ابی حاتم جلد نمبر ایک صفحہ 505 پر ہے حاشیے میں دیا ہوا ہے عبد الرحمن ابن مہدی کہتے ہیں جرح و تعدیل ابن ابی حاتم میں یہ مضمون ان کا ہے جریر ابن حازم نے اختلط وکان له اولاد اصحاب حدیث له کانا کی خبر ہے مقدم اور اولاد اسم اسی لیے مرفوع ہے وکان له اولاد اصحاب حدیث فلما خشوا ذلك منه حجبوه فلم يسمع منه احد في اختلاطه اي في زمن اختلاطه شيئا ایک مضمون پیش کر دیا اور مضمون کو مدلل کر دیا کہ دیکھیے ایک آدمی ہے اختلاط اس سے ہونے لگا محسوس ہوا خود ہی رک گیا کہ اب سے حدیث نہیں بیان کرنی ہے یا ایک شخص ایسا ہے جس کو اختلاط ہونے لگا لیکن اس کے شاگرد لوگ اس کی اولاد نے محسوس کیا کہ ابا سے خطا ہو رہی ہے اب شیخ محترم سے خطا ہو رہی ہے اختلاط ہو رہا ہے تو انہوں نے آ کے سمجھا بجا کے روک دی یہ دو شکلیں دونوں شکلوں کی مثال دیا ہے پہلی شکل کی مثال دیا ہے کہ سعید ابن عبدالعزیز التنوخی یہ ایسے تھے کہ یہ خود ہی رک گئے تھے یہ خود ہی جو ہے رک گئے تھے حدیث بیان کرنے سے فمتنع عن التحدیث ان کی مثال دی ہے اور اس کے بعد جو ہے دوسری مثال دیا کہ جریر ابن حازم ان کے شاگرد ان کی اولاد پڑھی لکھی تھی محدث تھے وہ لوگ تو جب دیکھا کہ ابا سے خطائیں ہو رہی ہیں اختلاط ہو رہا ہے تو ان لوگوں نے سمجھا بجھا کر کے روک دیا تو جریر ابن حازم بھی رک گئے یہ دو مثالیں دیا اور یہاں تک آدھا صفحہ اور صفحہ مکمل ہو گیا ایک مضمون سے اب اس کے بعد آگے من خلط في حديثه في بعض الاماكن دون بعض جو اپنی حدیث میں خلط ملط کرے بعض جگہوں میں کچھ جگہوں کو چھوڑ کر في بعض الاماكن دون بعض بعض جگہوں میں نہ کہ بعض میں بعض جگہوں میں نہ کہ بعض میں
बास जगहों में दूसरी जगहों को छोड़कर ومن الثقات من خلط في حديثه في بعض الأماكن دون بعض اور ثقات میں سے وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی حدیث میں خلط کیا بعض جگہوں میں دوسری جگہوں کو چھوڑ کر فمن هؤلاء ان لوگوں میں معمر بن راشد معمر ابن راشد ہیں فإن حديثه بالبصرة فيه اضطراب شديد کیونکہ ان کی حدیث جو بصرہ میں ہوتی ہے بصرہ والی حدیث اس میں شدید اضطراب ہے بخلاف ما حدث به فی الیمن برخلاف ان حدیثوں کے جو یمن میں پڑھایا ہے اس میں ایسا نہیں ہے جو ڈاگھیل میں پڑھایا اس میں شدید اضطراب ہے اور جو ترکیسر میں پڑھایا اس میں اضطراب نہیں ہے زمانہ بدل گیا فَإِنَّهُ لَمَّا دَخَلَ الْبَصَرَةَ تو جب وہ بصرہ میں داخل ہوئے لَمْ تَكُنْ مَعَهُ كُتُبُهُ تو ان کے پاس ان کی کتابیں نہیں تھیں فَحَدَّثَ مِنْ حِفْظِهِ فَأَخْطَأَ تو انہوں نے اپنے حافظے سے پڑھانا شروع کیا تو خطائیں کر جاتے تھے فَأَخْطَأَ تو خطائیں کر جاتے تھے یہ بتا دیا معمر ابن راشد کے بارے میں کہ ایک جگہ تو انہوں نے اختلاط سے پاک پڑھایا حدیثیں دوسری جگہ میں اختلاط ہونے لگا تو اسی کا عنوان باندھا ہے فی بعض الاماکن دون بعض اور یہ کون ہے معمر ابن راشد کہ یہ بصرہ میں جو حدیثیں پڑھاتے تھے جو بصرہ میں حدیثیں پڑھائی اس میں اضطراب و اختلاط ہے اور یمن میں جو حدیثیں پڑھائی وہ اضطراب و اختلاط سے پاک ہے قال الحافظ الذهبي في السير حافظ ذهبي رحمة الله عليه سير جلد نمبر 7 صفحة 12 پر فرماتے ہیں ومع كون معمر ثقة ثبتا فله أوهام اس کے باوجود کہ معمر ثقة ہیں ثابت شدہ ہیں ان کے کچھ اختلاط پر مبنی مضامین ہیں اوہام ہے لا سیما لما قدم البصرۃ بالخصوص جب آپ بصرہ تشریف لے آئے لزیارت امہ اپنے والدہ کی زیارت کے لیے اپنے والدہ کی زیارت کے لیے آگئے ہوں گے کتابیں وغیرہ ساتھ نہیں ہوں گی چلے آئے فَإِنَّهُ لَمْ يَكُنْ مَعَهُ كُتُبُهُ تو بے شک ان کے ساتھ بصرہ میں ان کی کتابیں موجود نہیں تھی فَإِنَّهُ لَمْ يَكُنْ مَعَهُ فِي الْبَصَرَةِ كُتُبُهُ کیونکہ بے شک ان کے ساتھ ان کی کتابیں بصرہ میں نہیں تھیں والدہ کی زیارت کرنے جھٹ سے چلے آئے فَحَدَّثَ مِنْ حِفْظِهِ اور یہاں بھی لوگوں کا مجمع ہو گیا کہ معمر ابن راشد آئے ہوئے ہیں اپنی والدہ کو دیکھنے تو بھیڑ لگ گئی حدیثیں بیان کرنا شروع کیا فَحَدَّثَ مِنْ حِفْظِهِ ان لوگوں نے کہا ہوگا کہ حضرت ایسے آپ پڑھائیے نا کتابوں کی کیا ضرورت ہے فَحَدَّثَ مِنْ حِفْظِهِ اپنے حافظے سے بیان کیا فَوَقَعَ لِلْبِصْرِيِّينَ عَنْهُ أَغَالِيطُ تو ان کی طرف سے بصریین کے لیے کچھ غلط اور خطا پر مبنی باتیں آ گئی وحديث هشام وعبد الرزاق وعبد الرزاق عنه أصح هشام اور عبد الرزاق یہ دو محدثین ہیں جو جنہوں نے معمر سے پڑھا ہے ان کی حدیث صحیح ہے کیوں اس لیے کہ انہوں نے اس میں پڑھا ہے یمن میں پڑھا ہے لأنهم أخذوا عنه من كتبه اس لیے کہ هشام نے اور عبد الرزاق نے معمر ابن راشد سے پڑھا ہے اس وقت جب وہ کتابیں دیکھ کر کے پڑھاتے تھے اخذوا عنہ من کتبہ ان کی کتابوں سے انہوں نے پڑھا ہے یہ مضمون بیان کر دیا عنوان لے کر کے من خلط فی حدیثہ فی بعض الاماکن
دون بعض. اس عنوان کے تحت بتایا کہ یہ محدث ہیں, یہاں جب تک پڑھاتے رہے تب تک تو کتابوں سے قابل وثوق باتیں پڑھایا انہوں نے, لیکن جب یہاں چلے آئے تو پھر ان سے اختلاط ہونے لگا. مثال دیا معمر ابن راشد کی کہ یمن میں تھے تو کتابوں کے ساتھ کتابیں دیکھ کر کے اچھے سے اطمینان کے ساتھ پڑھاتے تھے, لیکن جب وہاں سے اچانک بصرہ چلے آئے والدہ کی زیارت کے لیے تو وہاں پورا مجمع لگ گیا, بھیڑ لگ گئی, لوگوں نے کہا حضرت پڑھائیے, تو پڑھانا شروع کر دیا. تو وہ حفظ سے پڑھا, حافظے سے پڑھاتے تھے, تو جس میں خطائیں واقع ہونے لگی. ہشام اور عبد الرزاق نے تو ان سے یمن میں پڑھا تھا, لہٰذا ان کی باتیں ان کی حدیثیں معتبر ہوں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.